میں جو سر با سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی سے تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز ارے جو دل اللہ کو دینا تھا وہ پتہ نہیں کس کس کو دیکھے اپنے آپ کو ذلیل کر حقیر کر لیا دو ٹکے کے نہیں رہے اس کی نظروں میں کیا دن ہوگا جب اللہ کے سامنے پیشی ہو جب اس کے محبوب کے سامنے پیشی ہو کس منہ سے جائیں ایک طرف حسین کا کٹا ہوا سر ہو اور ایک طرف تیرے اندھیرے کالے سیاہ ہو تیری راتیں تیرے دن تیری طاقت تیری جوانی نافرمانی میں ڈوبی ہوئی ہو اور ایک طرف میرے نبی کے حسین کا کٹا ہوا سر ہو اس کے معصوم عبداللہ کا کٹا ہوا سر ہو حسن کے ابو حسن کے قاسم کا کٹا ہوا سر ہو زینب کے اون اور عبداللہ کے جگر گوشوں کے کٹے ہوئے سر ہو اور ایک طرف تیری شراب کی محفل تیرے سود کے تیرے زنا کے اڈے تیرے ظلم و ستم کے ٹوٹے ہوئے پہاڑ کدھر جاؤ گے پہلے چھپنے کی جگہ بناؤ آخرت میں مڑ جو مرضی کرو جدے منہ مارنا انہیں مارو جدے ٹکر مارنی نے مارو جو شے کھانی نے کھاؤ پہلے جا بناؤ لکڑ دی جے لک نہیں سکتے وہ نہیں لک سکتے یومئذ تعرضون لا تخف منکم خافیہ اے میاں چنو نہیں ہے اے تلمبا رئیس آباد نہیں ہے بے حویلی دے بوئے بند کر کے تے اندر بے جاسے آج سامنے لا یخف اللہ منکم شی آج چھپ لمن الملک اليوم آج کون شہنشاہ ہے للہ الواحد القہار آج اکیلے شہنشاہ کا راج اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا طارق جمیل دی فائلے دے گالج پا دیو اے بڑا علامہ بندا اے بڑا خطیب پاوے دے گالج دی فائل ڈرو کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ڈالو اس کی گردن میں اس کی فائل اقرا کتابک ونخ پوری آیت سن پوری آیت سن وکل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ ونخرج له یوم القیامت کتابا یلقاہ منشور اوئے مر گیا اقرا کتاب اوئے داڑے اقرا کتاب کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا من اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر اخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا قالوا اس کی گردن میں ڈالو اس کی فائل اوروں کی فائلیں اٹھانے والا وکیل آج اس کی گردن میں اس کی اپنی فائل ڈالو اوروں کے فیصلے کرنے والا جج آج اس کی گردن میں اس کی اپنی فائل ڈالو ہاں اقرا کھولو کھولو ایک ایک پیپر کھلتا جائے گا کھلتا جائے گا کھلتا جائے گا اور میرا اللہ کہے گا پڑھ پڑھ ایک آیت مجھے بہت رلاتی ہے جب کبھی ادھر دھیان جاتا ہے وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ ان ربهم بهم يوم اذل خبير بھول گئے میاں چنو والو بھول گئے ہو جب قبریں پھٹیں گی ادھیڑ دی جائیں گی تمہیں نکالا جائے گا آج فیصلہ ہوگا شراب اور شربت کا آج نہ کھیڑا ہوگا
زنا اور نکاح کا آج نکھیڑا ہوگا، سود اور تجارت آج الگ کیے جائیں گے، حلال اور حرام آج الگ کیا جائے گا، حق اور باطل آج الگ ہوگا، جھوٹ اور سچ آج الگ ہوگا، یزید حسین آج الگ ہوں گے، ظالم مظلوم آج الگ ہوں گے، گھنگرو کی چھنکار اور جام کی چھلک اور آنکھوں کا آنکھوں سے آنسوں کا چھلکنا اور جام کا چھلکنا آج الگ ہوگا، وہ چھلکنے والے آنسو ادھر ہو جاؤ، وہ چھلکنے والے جام کالی رات کے اندھیروں کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، آج پازیب کی چھنک اور گھنگرو کی چھنک الگ ہوگی، آج پتا چلے گا عزت دار کون ہے، آج پتا چلے گا ذلیل کون ہے، آج پتا چلے گا وی آئی پی کون ہے، اور آج پتا چلے گا ذلیل گھٹیا کمی کمین کوڑا کون ہے، آج عزت داروں کے لیے میرا رب فیصلہ کرنے آیا ہے، ذلیل کو ذلیل کرنے کے لیے میرا رب فیصلہ کرنے آیا ہے، جب جہنم آئے گی بھڑکتی ہوئی، جنت آئے گی مہکتی ہوئی، پل سرات آئے گا لرستا ہوا، اور ترازو آئے گا ہلتا ہوا، ایک اعلان وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، آج مجرم الگ ہو جاؤ، تلمبے میاں چنو کچا کھو عبدالحکیم قصو وال ملتان کے مجرم الگ ہو جاؤ، آج دھرتی کے مجرم الگ ہو جاؤ اور میرے الگ ہو جاؤ، یوم یجعل الولدان شیبا، بچے بوڑھے ہو کے گریں گے، لوگ گھٹنوں کے بل گریں گے، یا رب میرے مولا جان بچا، میرے رب جان بچا، میرے رب جان بچا، ارے او میرے بھائیو، یا زندگی کی راہیں بدلو یا آخرت میں جانے کے مرکر ہو جاؤ، اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو، اللہ کی جنت کو آگ لگا دو، منکر نکیر نو کلشنفو مار دے جے، اسرائیل دا ہاتھ مروڑ دے وے جے، موت نہ لڑ پاؤ، قبر جامن دے منکر ہو جاؤ، رب نو سامے ہو جاؤ، نہیں حساب دیندا نہیں جاندا تیری آگے چھ، اگر یہ نہیں کر سکتے میں ہاتھ جوڑتا ہوں، تم میری قوم ہو، میں تو میرے باپ دادا کی قبریں اس دھرتی میں بنی ہوئی ہیں، میری مائیں دادیاں نانیاں اس زمین میں سوئی ہوئی ہیں، میں تمہارا ہمدرد ہوں، میں تمہارا ہمدرد، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، جو میری بات سن رہا ہے واپس آ جاؤ، اللہ سے صلح کر لو، یہ راہیں اندھیروں کی طرف جاتی ہیں، اندھیری رات کے مسافروں کے لیے بھٹکنا مقدر ہوتا ہے، بھٹکا ہوا راہی منزل سے دور ہوتا چلا جاتا ہے جتنا چلتا ہے، اور اللہ کی قسم زندگی سفروں میں گزری، کئی دفعہ بھٹکے، لیکن جو اللہ سے بھٹک گیا اس سے بھٹکا ہوا کوئی نہیں ہے، جو اللہ سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے، جو اللہ کے نبی سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے، جو دربار رسالت سے بچھڑ گیا اس سے بچھڑا ہوا کوئی نہیں ہے، ایک آیت مجھے رولاتی بھی ہے تڑپاتی بھی ہے کبھی کبھی جب خیال آتا ہے، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، ہاں ہاں میں تیرا دل چیر کے دیکھوں اندر کیا، تین تو لوکاں ویکھیا ممبر تے بیٹھے ہاں گجدیاں بولیندیاں، تے میں تے تیرا دل وی پڑھدا پیا ہوں تیرے اندر کی، وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر، آج ہم دیکھیں گے دلوں میں کیا پال کے لائے ہو، کس کی محبت میں زندہ رہے، کس کے عشق میں زندگی گزاری، کس کے لیے جینے مرنے کے جذبے تھے، ارے جینا ہے تو اللہ کے لیے جیو، ارے مرنا ہے تو اللہ کے لیے مرو، ارے جذب قربان اللہ کے قربان، شہنشاہ قربانی حسین بن علی، شہنشاہ قربانی شہنشاہ مظلومین حسین بن علی، اس کی صف میں کھڑے ہو جاؤ گے،
اپنے جذبوں کو قربان کرنا سیکھو. یہ دنیا مچھر کا پر ہے، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مکڑی کا جالہ ہے. بنانے والے نے کہا یہ متاع الغرور ہے، بنانے والے نے کہا یہ مچھر کا پر ہے، بنانے والے نے کہا یہ مکڑی کا جالہ ہے، بنانے والے نے کہا یہ ریت کا پانی ہے، بنانے والے نے کہا یہ مٹ جانے والا جہان ہے، بنانے والے نے کہا یہ فنا کی جھوک ہے، یہ مٹ جانے والی دنیا ہے، یہ ٹوٹ جانے والی دنیا ہے. بنانے والے نے بتایا اس کی عزت کے پیچھے ذلت ہے، بنانے والے نے بتایا اس کی جوانی کے پیچھے بڑھاپا ہے، بنانے والے نے بتایا اس کے عروج کے پیچھے زوال ہے، بنانے والے نے بتایا اس کی زندگی کے پیچھے موت ہے، بنانے والے نے بتایا اس کے محل ماڑیوں کے پیچھے قبر ہے، بنانے والے نے بتایا اس کی قیم خواب کی ریشم کے کپڑے اور سیت اور بستروں کے پیچھے لٹھے دا کفن ہے، لٹھے دا چٹا کفن ہے. بنانے والے نے بتایا کہ تیرے ٹھنڈے بیڈ روم کے پیچھے خوفناک قبر کا کھڈا ہے، جہاں تیرے بچے تجھے ڈالیں گے، تیری اولاد تجھے ڈالے گی، تیرے مٹی ڈال کے ہاتھ چاڑیں گے. اس نے یاد ہی نہیں رانا طارق جمیل کون آئے، آج سانو یاد کوئی نہیں میاں الا بخش کون آئی، سانو کہیں یاد رکھنا طارق جمیل کون آئی. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے.